بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں محمد افسر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل کچن اینڈ کچن. آج جو ریسیپی میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں وہ ہے مچھلی فرائی. مچھلی فرائی کرنے کے لیے ہم نے 1 کلو مچھلی لی, اس میں 1 ٹیبل اسپون نمک اور 3 ٹیبل اسپون بیسن لگا کر آدھے گھنٹے کے لیے رکھ دیا. آدھے گھنٹے بعد مچھلی کو اچھی طرح دھو لیں گے. بیسن کے ساتھ دھونے سے مچھلی کی اسمیل چلی جاتی ہے. اب ایک پیالے میں مچھلی پر لگانے کے لیے مسالہ تیار کریں گے. پیالے میں 4 ٹیبل اسپون بیسن, 2 ٹیبل اسپون چاول کا آٹا, 1 ٹیبل اسپون ادرک لہسن کا پیسٹ, 1 ٹیبل اسپون لال مرچ پاؤڈر, 1 ٹی اسپون دھنیا پاؤڈر, 1 ٹیبل اسپون زیرا پاؤڈر, 1 ٹی اسپون ہلدی, 1/2 ٹی اسپون اجوائن, 1 ٹی اسپون نمک, 1 لیمو کا رس اور 1 چٹکی زردے کا رنگ ڈالیں. اب تمام مسالوں کو اچھی طرح مکس کر لیں. اور پانی شامل کرتے ہوئے گاڑا پیسٹ بنا لیں. اور مچھلی پر لگا کر پر 1 گھنٹے کے لیے فریج میں رکھ دیں. اب ایک پین میں تیل گرم کریں اور مچھلی فریج سے نکال کر فرائی کر لیں. پہلے ایک طرف سے پھر دوسری طرف سے اچھی طرح فرائی کریں. گولڈن براؤن ہونے تک فرائی کریں. لیجیے, کرسپی اور مزیدار مچھلی فرائی تیار ہے. چاٹ مسالہ
اور کسی بھی چٹنی کے ساتھ گرم گرم سرو کریں۔ اگر آپ کو ہماری ریسیپی پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ شکریہ۔